مقصد کے لیے کہ جیسے کہ ہماری سوسائٹی کو ایک نئی سوچ مل سکے. جیسے کہ آج کل لوگ ہوتے ہیں کھاتے پیتے ہیں اور اس کے بعد وہ ریپر پھینک دیتے ہیں, وہ کیئر نہیں کرتے کہ یہ ہماری سوسائٹی اسے گندگی بن سکتی ہے. لیکن ہم ان کے لیے یہ ایک میسیج دینا چاہتے ہیں کہ ہم ایک جو اسٹوڈنٹ ہوتا ہے وہ فیوچر آف انڈیا ہوتا ہے, تو اسی سے وہ کہیں گے کہ بھائی یہ بچے ہیں, یہ اتنا کام کر رہے تو ہم تو بڑے ہیں. ہمیں یہ میسیج مل رہا ہے ان کو, ایک بہت بڑھیا میسیج مل رہا ہے, اس لیے ہم نے یہ کمپین اسٹارٹ کیا ہے. ہر جگہ یہ پروگرام آرگنائز کیے جا رہے ہیں, جیسے ہمارے ڈسٹرکٹ میں دو دن پہلے پروگرام کیا گیا تھا, اسی طرح ہماری جو یہاں سب ڈویژن مینڈر ہے اس میں آج یہ کیا گیا. یہاں پہ کافی لوگوں نے پارٹیسپیٹ, ایون کے سول سوسائٹی بچوں کے, کالج کے بچے تھے, ہائر سیکنڈری کے بچے تھے, انہوں نے پارٹیسپیٹ. اس میں یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہر ایک محلے میں, ہر گھر میں, ہر کوچے میں صفائی ہونی چاہیے. صفائی ہی ایک سوچھتا سیوا ہے.